رانی ساتھ ہیں ان کو لے کر نیچے اتری اونٹنی کے قریب پہنچی تو آپ نے ہاتھ چھڑایا اور پھر بھاگے پہاڑی پہ چڑھ گئے ام ایمن پیچھے گئیں تو وہ منظر تھا کہ شاید اس وقت عرش بھی رو رہا ہو اللہ کے نبی نے ماں کی قبر کو چمٹایا اور حسینے قبر پیسے گرے پڑے